ابدي ولا بينسى. امريكا اسرائيل، امريكا اسرائيل، يا علي يا علي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج روز قدس ہے، روز قدس روز اسلام ہے، مسلمانوں کا تڑکتا ہوا دن ہے. مسجد الاقصى جب تک آزاد نہیں ہوگی تب تک مسلمان احتجاج کریں گے، مسلمان ریلیاں نکالیں گے، مسلمان نعرے لگائیں گے، سہیونزم کے مقابلے میں کھڑے ہو جائیں گے مسلمان. جب تک قدس آزاد نہیں ہوگا. امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ نے فرمایا تھا کہ اگر اسرائیل کو تمام مسلمان یکجا ہو کر اسرائیل کے اوپر ایک ایک بالٹی پانی گرا دیں تو اسرائیل نابود ہو جائے گا. I'm